बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो है वो इस्लामाबाद में एक बड़ी पॉलिटिकल बैठक हुई, यानी कि APC ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई। और ये कॉन्फ्रेंस जो है वो ANP की जानिब से अमल वली खान ने जो है वो इसको मुनक़िद कराया। तो इसमें तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है वो इनवाइट किया गया था। तहरीक इंसाफ भी थी, वो महमूद खान चकज़ई आजकल जो इंसानी हकूक़ के चैंपियन बन रहे हैं वो भी थे, और बहुत सारे मतलब उनको बुलाया गया था। लेकिन इनमें इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वफूद ने भी शिरकत की। सेनेटर इरफान सदीकी हो गए और तारिक अफजल चौधरी हो गए, ये नून लीग की जानिब से थे, और पीपल्स पार्टी की जानिब से नैयर बुखारी और दीगर जो है वो शरीक हुए। लेकिन जब इसका एलामिया जारी किया गया तो एलामिया पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने दस्तखत नहीं किए। अब उनके दस्तखत ना करने की वजह क्या है? जब एलामिया था तो वो उठ के चले गए और वो एलामिया में शरीक नहीं हुए, यानी कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में तो शरीक हुए पॉलिटिकली, चूंकि चीज़ें थी, लेकिन उन्होंने उनके जो मुतालबात थे उस पे उन्होंने कहा कि ये आपके मुतालबात हैं, ये हमारे नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून के मुतालबात नहीं है और ना ये जो है पीपल्स पार्टी के मुतालबात हैं। तो इस वजह से उन्होंने एलामिया पे दस्तखत नहीं किए। मौलाना फजल रहमान शरीक हुए। मौलाना फजल रहमान ने वहाँ पे जो है वो एक जानदार खिताब भी किया, और उसमें उन्होंने खसूसन PTI की जो सूबाई हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उसको उन्होंने खूब आड़े हाथों लिया, और आड़े हाथों लेना बनता भी है। कहने को तो वहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत है, यानी कि PTI की हुकूमत है, लेकिन बकौल मौलाना फजल रहमान के जो उन्होंने बातें की, उससे ये तासुर मिलता है कि जैसे पूरा सूबा जो है वो दहशत गर्दों के हवाले कर दिया गया हो। मौलाना साहब ने कहा कि बहुत सारे ऐसे अजला हैं जहाँ पे बहरास्त दहशत गर्दों की हुकूमत है। इवन के उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने दहशत गर्दों का सरकारी फंड्स में भी जो है हिस्सा रख दिया है। कोई भी फंड्स जारी होते हैं उसका सरकारी तौर पे 10% जो है वो दहशत गर्दों को चला जाता है। अब आप क्या समझे, आपका पैसा, मेरा पैसा, टैक्स पेयर का पैसा, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का पैसा जो है वो दहशत गर्दों की मुआवनत के लिए जा रहा है, और दे कौन रहा है? खुद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत। और इस ऐसी हुकूमत जिसके बारे में जो है वो सिर्फ तासुर नहीं है, बल्कि ये हकीकत है कि ये दहशत गर्दों की पॉलिटिकल प्रॉक्सी है, दहशत गर्दों की जो है वो फैसिलिटेटर है। और इसने कैसे दहशतगर्दी को फैसिलिटेट किया? आपके सामने है कि हमने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने अमूमी तौर पे और मजबूरी तौर पे भी, अवामी तौर पे भी और इंडिविजुअल लेवल पे, रियासती लेवल पे हमने बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी। हमने दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंका था। लेकिन PTI की अनफॉर्चुनेटली जब हुकूमत आई तो दहशत गर्दों को फिर बसाया गया, और फिर खैबर पख्तूनख्वा में तो गुज़िश्ता 13 साल से PTI जो है वो हुक्मरान है। यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में जब दहशत गर्दी को ANP की हुकूमत थी, याद होगा आपको, पीपल्स पार्टी मरकज में थी, ANP उस वक्त दहशत गर्दी को उखाड़ फेंका गया था। फिर उसके बाद PTI के पास जब से इक़्तिदार आया तो दहशत गर्दों को फैसिलिटेट किया जाता रहा, उनको सरकारी इमदाद दी जाती रही, सरकार के पैसे दहशत गर्दों को जो है वो मिल रहे हैं। और CPEC के ऊपर बकौल मौलाना फजल रहमान के वो जो CPEC का ये डेरा इस्माइल खान वाला और ये वाला रूट है, उसके ऊपर तो मुकम्मल दहशत गर्दों ने अपनी चौकियां बना रखी हैं। ये हाल है सूबे का। हुकूमती रेट कहीं पे है ही नहीं, और हुकूमत साफ ज़ाहिर है सिविलियन PTI की हुकूमत है कहने को, लेकिन असल रेट तो वहाँ पे दहशत गर्दों की क्या मूवी हुई है। तो ये मौलाना साहब ने जो है इस टाइप की बातें की, और जो है वो हकीकत बतलाई तहरीक इंसाफ की जो सूबाई हुकूमत है उससे मुतल्लिक। और वैसे इसमें जो अवामी नेशनल पार्टी बुलाई गई अमल वली खान की जानिब से या ANP की जानिब से, इस पार्टी में सबसे जो अहम हुआ चीज़ वाक़या हुआ वो ये है कि PTI के बैरिस्टर गौहर को इनवाइट किया गया था, PTI को इनवाइट किया गया, और PTI के साथ जो वो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान बनाई हुई है ना, जिन्होंने वो जो यूथड़ी जमातें हैं या प्रो यूथड़ी, वो यहाँ पे नहीं आई। ठीक है, ना बैरिस्टर गौहर आए, ना महमूद खान चकज़ई अपने आप को आलमी
پتہ نہیں وہ چیمپئن سمجھ رہے ہیں اور آج کل یوتھوں کو لیڈ کر رہے ہیں، تو ان کے ساتھ ان کا اتحاد ہے۔ یہ وہی محمود خان اچکزئی ہے جس کو ایک یوتھ نے قاسم سوری نے ہرا دیا تھا دھاندلی سے، اور آج اسی جماعت کو جو ہے وہ اس کے گن گا رہے ہیں۔ تو ان کو یہ نہیں لگا کہ اے این پی کی جو یہ آل پارٹیز کانفرنس تھی اس میں اچکزئی نہیں ہے، اگرچہ انہوں نے جو مطالبات رکھے ہیں نا، یہ موسٹلی وہی مطالبات ہیں جو تحریک تحفظ آئین پاکستان محمود خان اچکزئی والا گروپ، یہ کھوکھر والا گروپ جو ہے یہ جو ہے وہ کر چکا ہے، پیش کر چکا ہے، وہی تقریباً مطالبات ہیں۔ یعنی کہ اے این پی نے اور وہ جو یہ جماعت شریک ہوئی وہ بھی کہہ رہے ہیں سیاسی قیدیوں کو اور باقی جو جیلوں میں قیدی ہیں، یعنی کہ یہ اڈیالہ جیل والے کو، عمران خان مجرم عمران نیازی کو بھی رہا کرو، پھر بھی ان کو یہ نہیں گئے۔ بہرحال وہ موقف ان کا پیش انہوں نے ضرور کیا ولی خان صاحب نے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے یہ جو سیلابی صورتحال ہے اس پہ بھی تفصیلی گفتگو ہوئی، اور یہاں پہ پیپلز پارٹی، نون لیگ ہو یا جے یو آئی ہو، انہوں نے کہا کہ ہمیں سیاست سے بالا تر ہو کر جو ہے وہ سیلاب متاثرین کی امداد کرنی چاہیے۔ یہ اگرچہ درست بات ہے، حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں وہ ناکام ہو چکی ہے، اور خیبر پختونخوا سب سے زیادہ متاثر ہوا۔ بنیر ہو، سوات ہو، یہ والے علاقے ہیں، وہاں پہ تو تباہی ہے نا، تو اس پہ جو ہے انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے وہ عوام کو ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے، ہمیں حکومت کے آسرے پہ نہیں رہنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ احمد ولی خان نے سیلابی صورتحال کے تناظر میں 23 تاریخ کو جو امن مارچ انہوں نے رکھا ہوا تھا اس کو بھی مؤخر کیا گیا ہے، اور اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردی، انتہا پسندی اور بدامنی کی ہر شکل میں ہم مذمت کرتے ہیں اور ان مسائل کو ناقص حکومتی پالیسیوں کا نتیجہ قرار دیتے ہیں۔ یعنی کہ خیبر پختونخوا حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں دہشت گردی جو ہے وہ پروان چڑھ رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اعلامیہ میں تو انہوں نے کہا جی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جاری آپریشن فوری بند کیے جائیں۔ بات یہ ہے، یہ میں اس اعلامیہ سے میں بھی اتفاق نہیں کر رہا، جیسے پیپلز پارٹی نے نہیں کیا یا جیسے نون لیگ نے نہیں کیا، کیونکہ بھائی خیبر پختونخوا میں یہ دہشت گردی آپ کے سامنے ہے اور آپریشن نہ کیے جائیں، اور اوپر سے حکومت ایسی ہے جو دہشت گردوں کو بسا رہی ہے، تو پھر تو پورا خیبر پختونخوا ہم دہشت گردوں کے حوالے کر دیں۔ یا بلوچستان میں بی ایل اے کی آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں، تو یہ آپریشن کیسے بند ہو سکتے ہیں؟ بہرحال ایک بات وہ یہ ہے کہ جی جس کو سپورٹ کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ 18ویں ترمیم پر اس کی روح کے مطابق عمل کیا جانا چاہیے۔ ایم ایف سی ایوارڈ جو ہے اس کے مطابق مکمل عمل درآمد ہونا چاہیے اور صوبوں کو ان کا حصہ ملنا چاہیے۔ معدنیات اور وسائل کے حوالے سے 18ویں ترمیم کے مطابق صوبوں کے حقوق کو تسلیم کیا جائے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹس اور انتقالات کو منسوخ کیا جائے، یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ قبائلی عوام کی تاریخی اراضی حقوق کو تسلیم کیا جائے۔ بلوچستان میں لیویز فورس کو پولیس میں ضم کرنے کی تجویز کی مخالفت کی جاتی ہے، لیویز فورس کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے، یہ بات میں اس سے ٹوٹل اتفاق کرتا ہوں۔ اور تمام اختیارات سول انتظامیہ کے حوالے کیے جائیں۔ ایکشن ایڈ آف سول پاور جیسے قوانین کو فوری ختم کیا جائے۔ لیکن یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ جی یہ جو فوج ہیلپ آؤٹ کرنے آتی ہے سویلین کو، تو ان کو تو ہم نہیں کہہ سکتے ختم ہونا چاہیے۔ بہرحال لاپتہ افراد کو بازیاب کیا جائے، یہ ٹھیک ہے، عدالتوں میں پیش کیا جائے۔ اور اختر مینگل کے اوپر سفری پابندیاں جو ہیں وہ بھی ختم کی جائیں۔ خیر یہ بات تو ٹھیک ہے، اختر مینگل صاحب جو ہے وہ دبئی میں انہوں نے پکوڑوں کی دکان کھولی تھی، یاد ہے، اسمبلی سے کہتا ہے استعفیٰ دے کے، تو ان کا نقصان ہو رہا ہے، تو ان کو تو جانے دینا چاہیے تاکہ وہ وہاں پہ دبئی میں پکوڑوں کی دکان چلا سکے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جی غیر ملکی جنگوں میں ملوث کرنے سے مطلب ہے ہمیں کسی اور کے حصہ نہیں بننا چاہیے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ اور باقی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے آل پارٹی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، ان کے بغیر پاکستان نامکمل ہے، جو بالکل انہوں نے درست بات کی۔ تو بہرحال یہ آج کی جو اے پی آل پارٹی کانفرنس ہوئی اس کا اعلامیہ تھا، اس میں مین چیزیں یہ تھی کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اعلامیہ سے اتفاق نہیں کیا، وہ شریک ضرور ہوئی، جبکہ دوسرا جو تحریک تحفظ آئین پاکستان والا ایک خود ساختہ گروہ ہے جو خود آئین کی پامالی میں ملوث ہے، جس کے اوپر خود آرٹیکل 6 کے جن کے لیڈروں کے اوپر کیسز چلتے ہیں، تو وہ اس پوری آل پارٹیز کانفرنس کے منظرنامے پہ نہیں تھے، انہوں نے شاید بائیکاٹ کیا ہے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اہم اور پولیٹیکل اپڈیٹ ہے۔ تب تک کے لیے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔